دوپا يمبر کا چارہ ساز اقبال کے شعر میں محسن اقبی کا شعر سمجھ میں نہیں آگیا تو کس کا آگیا لوگوں کو مرد حق اب آپ اچھی کریں نا تھوڑی دی لوگوں کو مرد حق وہ پیمبر کا چارہ ساز اب شاہ انگلیوں کی طرح جس میں دل کا راز حلالیوں کو دعوت ہے حلالیوں سے لوگوں کو مرد حق وہ پیمبر کا چارہ ساز اب شاہ انگلیوں کی طرح جس میں دل کا راز تا حشر جس کی ضرب پہ سجدے کریں گے ناز تا حشر جس کی ضرب پہ سجدے کریں گے ناز وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخ رو نماز وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخ رو نماز وہ جس کا نام لے کے ہوئی سرخ رو نماز شہید محسن اقبی کہتے ہیں جس کا تمام علم شعوری ہے دوستو تشہد میں اس کا نام ضروری ہے جس کے بغیر دین کے پیکر میں جا نہیں کچھ منہ سے کہہ رہے ہو وہ جزوِ عذاب نہیں